गुज़िश्ता दिन को और फिर रात भर ज़मान पार्क मैदान जंग बना रहा। अभी फिर वहाँ पर पुलिस की भारी नफरी भी तैनात है, अवाम भी पहुंची हुई है अपने लीडर का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए। शेलिंग भी वहाँ पर जारी है। ये भी मुतअद्दिद रिपोर्ट्स के मुताबिक खबरें सामने आ रही हैं, वीडियो सामने आ रही हैं कि लाइव फायर भी वहाँ पर थोड़ा थोड़ा खोला गया और वो जो शेल्स हैं फायर उसकी गोलियों के शेल वो भी लोगों ने वीडियोस जो हैं बनाकर सोशल मीडिया पर डाली हुई हैं। अब गिरफ्तार करने के लिए आंसू गैस के शेल हो या वाटर कैनन से भी पानी की बौछार करती रही, लोगों पर लाठी चार्ज भी हुआ, मगर कारकुनान जो हैं वो टस से मस नहीं हुए और वो भी उनकी भी ताज़ा नफरी जो है वो आधे लोग रात को थे, फिर अब कुछ दिन को दोबारा फ्रेश लोग आए और इसी तरह पुलिस का भी सिलसिला चल रहा है। अब तमाम रात कारकुनान के काफिले आते रहे, पुलिस के साथ आंख मचोली चलती रही। इस दौरान इमरान खान साहब ने बैनुल अक़वामी मीडिया को मुसलसल इंटरव्यू दिए और पाकिस्तान की सूरत हाल से दुनिया को आगाह किया। रात के 4:30 बजे फिर उन्होंने आवाम से एक खिताब किया और उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट के सदर चौधरी इश्तियाक खान के ज़रिए यकीन दहानी करवाई कि वो 18 मार्च को अदालत में पेश हो गए, इसीलिए अब पुलिस उन्हें कानूनी तौर पर गिरफ्तार नहीं कर सकती। लेकिन अब जो ये गिरफ्तारी वाला सिलसिला है उसके हवाले से हुकूमत का तो मौक़िफ़ यही है कि जी कानून की पासदारी होगी और उन्हें गिरफ्तार किया जाएगा। इन तमाम मामलात पर हम बात करेंगे। आमिर ज़िया साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम जनाब। आमिर साहब, आपको क्या लगता है कि ये जो सारी सूरत हाल है, इमरान खान साहब क्यों आकर गिरफ्तारी नहीं दे रहे? अगर पुलिस उनके पास पहुंच गई है, उनके घर पर उनको गिरफ्तार करने के लिए, तो क्या वजह है कि वो सामने नहीं आ रहे और इस चीज़ को डिले कर रहे हैं? मतलब हीरो भी बन सकते हैं वो गिरफ्तार होना, तो हमारे यहाँ पर शहादत का रुतबा भी पा सकते हैं अगर ऐसी सिचुएशन में गिरफ्तारी देते हैं। लेकिन ये कि गिरफ्तारी जो है वो तो एक कानूनी चीज़ है, इसमें क्या प्रॉब्लम है? आपको क्या लगता है? देखिए, अगर आप रिवायती पैमाने से देखें ना उवैस साहब, तो उसमें यकीनन आप ये कहेंगे जी गिरफ्तार हो जाएं और हीरो बन जाएं, लेकिन बाज़ किरदार जो सियासत में होते हैं वो गैर रिवायती होते हैं। इमरान खान जो है रिवायत से हटकर सियासतदान है, वो बतौर रहनुमा जो है वो काम करते हैं कि जो आम सियासतदान नहीं कर रहा होता। तो उन्होंने जो मज़ाहमत की है, जो एक स्पेक्टिकल पूरा क्रिएट कर दिया है, इसमें आपको नजर आ रहा है कि जनाब पूरी मुल्क की नहीं बल्कि पूरी दुनिया के मीडिया की नजरें इस वक्त जो है ज़मान पार्क पे जड़ी हुई हैं और वो ये देख रहे हैं कि जी रियासती जबर तशद्दुद को किस तरह से इस्तेमाल किया जा रहा है, किस तरह से शेलिंग हो रही है, तो उन्होंने उसको इशू बना दिया है। तो मेरे ख्याल में एक उनके अगर आप हिकमत अमली की बात करें तो बेहतरीन हिकमत अमली है। आमिर साहब, बेसिकली तो वारंट है, अटेंडेंस वारंट कि जी आप अदालत में आ जाएं, और ये तो किसी भी शख्स के सामने का ये वारंट निकल जाता है। क्या ये स्ट्रेटेजी? एक तो चीज़ आप बता रहे थे, दूसरी चीज़ आप क्या बता रहे थे सर? पहले मैं फिर जोड़ूंगा उसी सिलसिले को कि गैर रिवायती इमरान खान ने हिकमत अमली अपनाई है और जो मेरे ख्याल में बड़ी मौसर रही है। दूसरी बात ये कि जो उनके कारकुन है, कल तक कहा जाता था जी ये बड़ी बर्गर पार्टी है और इनमें मज़ाहमत नहीं हो सकती, तो उन्होंने कमिंग ऑफ एज है। और वो आप ये देखें कि इन्होंने 25 मई के उसमें भी जो है जब हुए थे, प्रोटेस्ट हुआ था, इस पार्टी ने बड़ा ज़बरदस्त पामर्दी से मुकाबला किया था, उसके बाद भी फिर हमने देखा। लेकिन ये जो जिस तरह से मज़ाहमत की जा रही है उसकी मिसाल नहीं मिलती कि जिस तरह से पुलिस इल्गार कर रही है, इस तरह की टैक्टिक्स यूज की जा रही हैं, शेलिंग हो रही है और वहाँ पे लाठी चार्ज हो रहा है। उसमें बड़ा मैं समझता हूँ कि हमारी तारीख में पीपल्स पार्टी के एक ज़माने में बड़ा एक चेहरा जाता था कि MRD की तहरीक में उन्होंने बड़ा जम के मुकाबला किया करते थे, लेकिन कर रहे हैं। अच्छा, अब यहाँ पर ये बात आती है कि जब आपके अखलाकी आपके ऊपर एक इत्मीनान हो अपने ऊपर, तो फिर आप यही इसी तरह के फैसले करते हैं। यहाँ पर आप अवामी परसेप्शन की बात करें तो अखलाकी एतबार से इमरान खान जो है वो अपने आप को मजबूत समझते हैं, इसीलिए मुकाबला भी कर रहे हैं। और आप ये देखते हैं कि जो एक कहते हैं ना कि एक आम से सियासतदान होता है जिसको आदत होती है कि जी करप्शन के केसेस हैं, हमें जाना है, हमें जमानत लेनी है, निकल आएंगे, तो वो इमरान खान उस खमीर के नहीं है। एक और चीज़ का जो बड़ा खदशा है जिसकी वजह से मेरे ख्याल में गुरेज किया जा रहा है वो ये कि इस हुकूमत जब से डिस्पेंसेशन आया है उस वक्त से आपने देखा कि जो सियासी चाहे वो मुलजिम हो, उनकी जिस तरह से तजलील की जाती है, जिस तरह से उनको मिसहैंडल किया जाता है, जिस तरह से उनको तशद्दुद होता है, मैं उसको दोहराना नहीं चाहता, आप सबके हमारे नाज़रीन के भी इल्म में है। तो उसमें आप सोचें कि कौन जो एक कहते हैं ना गैरतमंद सियासतदान, एक ऐसा सियासतदान कि जिसने हमेशा अपने उसके ऊपर एक अपनी साख के ऊपर हमेशा चला है, वो कैसे आके अपने आप को इन पुलिस वालों के, पंजाब पुलिस के और ऐसी पुलिस के रहमो करम पे छोड़ दे कि जिसका ट्रैक रिकॉर्ड इंतहाई बहुत ही खतरनाक है, बहुत ही बुरा है।
چاہے ہیومن رائٹ ابیوز کی بات کریں، پھر ایسی حکومت کے ہاتھ میں وہ لیکن کیا یہ چیز ان کی پاپولیرٹی کے لیے ضرورت ہے ان کو یہ کام کرنے کی؟ کیونکہ کل سے ہم صحافیوں کے پڑھ رہے ہیں میسیجز یا ٹویٹس، تو وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو لیڈر بننا چاہیے، عمران خان کو اپنی پاپولیرٹی میں مزید اضافہ کرنا چاہیے۔ کل 4:30 بجے سے عوام عمران خان کے گھر کے باہر موجود ہے، جیل روڈ کے آپ مناظر دیکھیں، لاہور ہی نکلے ہوئے ہیں۔ ویسے تو کے پی کے بارے میں کہتے تھے کہ کے پی خان کے ساتھ کھڑا ہے، اب تو لاہوری خان کے ساتھ کھڑے ہیں، تو کیا ان کو پاپولیرٹی کے اس نہج پر وہ پہنچ نہیں گئے کہ وہ تو لیڈر بن گئے ہیں؟ اور کیسے بنتا ہے لیڈر؟ مرنا تھوڑی ضروری ہے لیڈر بننے کے لیے۔ میں یہ عرض کروں کہ جو صحافی دوست ہماری یہ بات کہہ رہے ہیں ان کا اپنا نقطہ نظر ہے، لیکن اگر ان کو یہ علم نہیں کہ عمران خان تو آلریڈی ایک بہت بڑے لیڈر ہیں، وہ بین الاقوامی ساکھ کے ایک بہت بڑے لیڈر ہیں، تو یہ ان کو مطلب ہے۔ اچھا دوسری بات یہ کہ انہیں اپنی جرت دیکھیں، جرت دکھانے کے کئی طریقے ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے بھی جیل میں چلے جاؤ، ایک ہوتا ہے مزاحمت کرو۔ کیا انہیں اس بات کو اندازہ نہیں کہ جتنا وہ مزاحمت کریں اتنا ہی وہ جو طاقتور حلقے ان کو غصہ دلا رہے ہیں، اتنا ہی زیادہ وہاں پہ جھنجھلاہٹ آ رہی ہے، حکومت کی صفوں میں جھنجھلاہٹ آ رہی ہے۔ وہ شریف خاندان کی جو خواہش ہے کہ جی ہر حالت میں عمران خان کو ہم نے ہتھکڑی پہنانی، ان کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے دیکھنا ہے، وہ کتنا اپنی بوٹیاں نوچ رہے ہوں گے غصے سے کہ جیسے جیسے منٹ اور گھنٹے گزر رہے ہیں، وقت گزر رہا ہے، تو دباؤ عمران خان پہ نہیں آ رہا، بالکل ہے ان پر، ان کے کارکنوں پر ہے۔ بڑا مشکل ہے یہاں گھر میں بیٹھ کے میں کہوں جی بڑی پامردی سے مقابلہ کریں، لیکن کہنا الگ ہے اور مقابلہ کرنے کی الگ چیز ہے، لیکن دباؤ مثالیں نیلسن منڈیلا کی بھی آتی تھی نا۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہم مثال نیلسن منڈیلا کی دیتے ہیں اور وہ 27 سال تک جیل میں رہتا ہے۔ نہیں وہ جیل میں رہنا ٹھیک ہے، عمران خان کو اگر جانا پڑا اور حکومت گرفتار کر لی تھی تو جیل میں بھی رہ لیں گے، لیکن اگر وہ یہ پوائنٹ سکور کر رہے ہیں، وہ اس پورے نظام کو برہنہ کر رہے ہیں، ایکسپوز کر رہے ہیں کہ جناب کس طرح کا، ایک تو کیس کی نوعیت آپ دیکھیے نا کہ کس کیس میں ابھی جو فواد چودھری صاحب فرما رہے تھے کہ یار صرف جا کے ان کو وہ کر رہے ہیں نا کہ پیشی ان کو دکھانی ہے، تو انہوں نے آلریڈی دے دیے، انہوں نے اس کے اوپر دستخط کر دیے، ضمانت دے دی۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ صرف اور صرف انتقامی کارروائی ہے، اور یہ صرف میں نہیں سمجھ رہا بلکہ پاکستانیوں کی ایک بہت بڑی تعداد یہی سمجھتی ہے۔ جی عامر صاحب یہ بتائیں کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کس کے خلاف کس نے کی ہے؟ نواز شریف کے خلاف جب آتا ہے کورٹ کا فیصلہ، وہ ڈسکوالیفائی ہو جاتے ہیں، تو عمران خان صاحب تو حکومت میں تھے نہیں، اور جتنا عرصہ بھی وہ جیل میں رہے، وہ عمران خان صاحب کی حکومت میں تو جیل سے نکل کے باہر چلے گئے۔ مریم صاحبہ بھی 3 سال سے باہر ہیں، انہوں نے بھی اپنا جو جیل سینٹنس ہے وہ بڑا چھوٹا سا ہی گزارا ہے اندر۔ تو آپ کس کو دیکھتے ہیں کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کس کے خلاف ہو رہی ہے، اور پیپلز پارٹی کو کیا کرنا چاہیے، یہ بھی ذرا بتائیں۔ سب سے اہم بات یہ کہ جو ہم لوگ موازنہ کرتے ہیں نا کہ جی شریف خاندان کی سیاست اور عمران خان کی سیاست میں زمین و آسمان کا فرق ہے۔ شریف خاندان پہ جو کیسز تھے وہ اربوں روپے کی کرپشن کے کیسز تھے، منی لانڈرنگ کے کیسز تھے، ایون فیلڈ کا کیس تھا۔ عمران خان پہ جو 80 مقدمات ہے اس میں سب سے بڑا کیس جو ہے وہ توشہ خانہ کا، جو کہ ایک مذائقہ خیز کیس، اور اس میں پتہ چلا کہ جو بہار لوگ ہیں انہوں نے تو اس سے بڑے کارنامے انجام دیے ہیں۔ تو یہاں پر ایک بڑا کوئی موازنہ بنتا نہیں ہے، یہ مطلب ہے ایپل اور اورنجز والا موازنہ ہے۔ تو یہاں پر اگر آپ یہ کہیں جی کیونکہ نواز شریف صاحب کے ساتھ یہ ہوا اور ان کے ساتھ بھی ویسے ہی ہو، بھائی ایک آدمی نے کسی جرم کا جب ارتکاب ہی نہیں کیا تو آپ اس کو کیسے نواز شریف کے برابر کھڑا کر سکتے ہیں؟ وہ تو انہی ایون فیلڈ اپارٹمنٹ میں رہتے ہیں جس کی چلتے کو ڈینائل کیا کرتے تھے۔ تو بھی ہے کیس سر۔ اچھا ایک تو یہ بہت اہم بات۔ دوسری بات یہ کہ اگر آپ تاریخ کا ادراک رکھیں تو ہر سیاستدان ضروری نہیں کہ جیل میں جائے۔ قائد اعظم محمد علی جناح کے جیل میں گئے تھے، کیا جیل جانا اتنا ہی ضروری ہے؟ اگر ایک سیاستدان سمجھتا ہے کہ، بلکہ سیاستدان تو میں کہتا ہوں عام سیاستدان ہوتے ہیں، ایک رہنما عمران خان جو ہے اس کیٹیگری میں ہے، تو بطور رہنما وہ سمجھتے ہیں کہ جی میں مزاحمت کر کے جاؤں، ظاہر ہے کہ اگر اسٹیٹ چاہے گی گولی چلا کے بالکل اریسٹ کر سکتی ہے، کچھ بھی کر سکتی ہے، ریاست بہت طاقت ہوتی ہے اس کی ریاست کے پاس۔ تو لیکن اگر عمران خان مزاحمت کر کے پوری ایک عالمگیر کہتے ہیں اسپاٹ لائٹ اپنے اوپر لا کے جانا چاہتے ہیں، تو میں نے جیسے پہلے کیا کہ بہت اچھی ٹیکٹکس ہیں۔ دوسری اور تیسری اہم بات یہ کہ یہ جو ابھی انہوں نے کہا ہمارے امی صاحبہ نے کہ پولیس والے زخمی ہیں، وہ کہتے ہیں نا خود پہن کر انہوں نے ہیلمٹ پہنا ہوا ہے اور اپنے اینٹی رائٹ گیئر پہنا ہوا ہے، اس میں اگر سینکڑوں بقول ان کے پولیس والے زخمی ہیں تو سوچیں عام شہریوں کا، عام کارکنوں کا جن کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، جو شیلنگ کی زد میں ہے، جن پہ زہریلی کہتے ہیں گیس فائر ہو رہی ہے، ان کا کیا حالت ہو رہی ہوگی؟ یہ اس طرح کا ظلم میں نے 32 سال ہو گئے جرنلزم میں۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، بالکل صحیح۔ بہت شکریہ ادا کریں گے عامر ضیاء صاحب اور معزہ حمید صاحب ہمارے ساتھ موجود تھی۔